अस्सलाम वालेकुम सबको, तमाम तर दोस्तों को। आज जो हमने टाइटल दिया है उसके ऊपर बात होगी। तो हाँ जी, जर्मनी से हसन है और फ्रांस से सैयद मुस्तफ़ा। और आज जो हमारा टॉपिक है उसके ऊपर जो हम डिस्कस करेंगे इस जो आराम से और बड़े तहम्मुल से सुने। जी हसन, बोलो, आपके जहन में क्या क्वेश्चन था? जी क्या हाल है भाई? ठीक ठाक, फर्स्ट क्लास। अच्छा, सबसे पहले तो मुझे ये थोड़ा सा वाज़ेह कर दें, क्योंकि मुझे तो फ्रेंच नहीं आती, कि ये प्रेसिडेंट ऑफ फ्रांस के का जो के अल्फाज, एग्जैक्ट अल्फाज जो हैं वो उससे क्या अदा किए थे? जिस दिन वो सेरेमनी हुई थी प्रोफेसर की, उस सेरेमनी वाले दिन उसने एक स्पीच की थी। बातें तो उसने बहुत सारी की थी अपने मुल्क को डिफेंड करने के लिए और अपनी पब्लिक को डिफेंड करने के लिए। जो है उसने बहुत सारे जो हैं वो लॉस जो हैं उनको इम्प्लीमेंट किया, और बहुत सारे जो यहाँ पे जो फनेटिक्स हैं उनके लिए कदम लगाई। और जो मसाजिद हैं उसके अंदर जो है वो बहुत सारी मसाजिद और मदरसे जो हैं वो बंद करने के ऊपर जो है वो काम डिस्कस किया उसने। और इसके अलावा ये कि उसने ये कहा कि भाई जो है यहाँ पे जो जितने भी उलमा हैं वो जो है बाकायदा तौर पे ग्रेजुएट हों और पढ़े लिखे हों, और वो जो है दीन और दुनिया दोनों को समझते हुए जो है वो मसाजिद के अंदर और मदरसों के अंदर जो है उलमा दीन जो है वो लगाए जाएंगे। ये इसकी पॉलिसी में से एक पॉलिसी जो मैंने आपको बताई है कि ये जो है प्रेसिडेंट मैनुअल मैक्रों फ्रांस के, उसने ये बात कही। अब जहाँ तक ये बात है कि जो आपने सवाल किया जिसके ऊपर ये पूरी दुनिया में मुसलमान फसाद कर रहे हैं, वो मैंने कल एक स्पीच की है और उसके अंदर भी मैंने ये बात 2 बार रिपीट की है, और आज फिर ये दोबारा बोल रहा हूँ और कहने लगा हूँ कि प्रेसिडेंट मैक्रों ने ये बिल्कुल नहीं कहा, किसी जगह पे ये नहीं कहा कि हम जो है वो स्केचेस बनाने वालों को इजाज़त देते हैं कि वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर स्केचेस बनाएं। आप मेरी बात को समझ रहे हो मैं क्या बोल रहा हूँ? ये बिल्कुल बिल्कुल मैं बिल्कुल खुली आवाज़ के साथ और मुंह खोल के लफ्ज़ बाय लफ्ज़ बोल रहा हूँ कि प्रेसिडेंट की उस स्पीच में उसने कहीं ये नहीं कहा, क्योंकि एक बाशऊर अक्लमंद जो प्रेसिडेंट है, जो इस तरक्की याफ्ता मुल्क को चला रहा है, जो मुल्क जो है इस वक्त दुनिया की चोटी पे है, और पूरा यूरोप जो है वो 2 ममालिक की बिना पे खड़ा है, एक फ्रांस और एक जर्मनी। उसके प्रेसिडेंट फ्रांस ने एक सेंटेंस और एक लफ्ज़ ये बात नहीं कही कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर स्केचेस बनाने की इजाज़त दी जाती है या अंबिया के ऊपर स्केचेस बनने की इजाज़त दी जाती है। उसने ये बिल्कुल नहीं कहा। उसने ये कहा है कि ये जो शोबा है, स्केचेस का शोबा है, क्योंकि ये यहाँ पे फ्रांस में स्केचेस का शोबा है और बहुत बड़ा शोबा है, क्योंकि इसमें ये लोग जो सवाए अंबियाओं के, सवाए जो जो खुदा हो गया या अंबिया हो गए, उनके स्केचेस के बगैर हर चीज़ पे स्केचेस बनाते हैं। और ये जो स्केचेस बनाए गए थे, ये मैंने स्पीच में अपनी जो कल मैंने स्पीच की उसमें कहा था कि ये मुसलमानों के जो फनेटिक्स है उनकी लड़ाई, उनके झगड़े, उनकी फसादात, उनकी जो जहलियत है, और क्या कहते हैं ये कत्ल गैरत और दूसरे मुल्कों में आके यूरोप में करना, उसकी बिना पे जो है ये उन लोगों ने जो है ये मुसलमानों का वतीरा रहा है कि जिस मुल्क में रहते हैं, जहाँ खाते हैं वहाँ छेद करते हैं। ये इन लोग यहाँ पे रहते हुए इन्होंने इनके करतूतों की वजह से, इनकी जो करतूत हैं उनकी वजह से जो है उन्होंने जो स्केचर्स हैं उन्होंने ये है इन मुसलमानों को चढ़ाने के लिए ये हरकत की। वरना यहाँ के जो फ्रांस की जो पब्लिक है या यूरोप की पब्लिक है या फ्रांस की जो पब्लिक है वो इस चीज़ के मुकम्मल खिलाफ है। वो किसी भी हाल में नहीं चाहते, बल्कि एहतजाज भी किया अपना इंटरनेट के ऊपर भी, वैसे भी लोगों ने एहतजाज किया है
کہ کسی کے نبی کے اوپر سکیچز مت بناؤ، اپنے امن امان کو خراب مت کرو. اور یہ پبلک کا ایک واویلا ہے یہاں پہ کہ ہم لوگوں کو ان ایسے لوگوں کو جو کہ اس قسم کے سکیچز بنا کے ملک کے امن امان کو خراب کر رہے ہیں، اس کو روکا جائے. تو یہ باتیں، یہ واویلا اور یہ جو غصہ ہے، یہ پریزیڈنٹ ماکو تک اور یا جو گورنمنٹ ہے وہاں تک پہنچ چکی ہیں. جہاں تک یہ بات ہے کہ جب اس پروفیسر کا قتل ہوا اور اس کو بری طریقے سے کاٹا گیا، جبکہ اس پروفیسر نے بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، میں ایک اور بات کلیئر کر دوں کہ اس پروفیسر نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف کوئی بات نہیں کی. اس کے بعد اس نے کوئی اسکیچز جو ہیں وہ اس اسٹوڈنٹ کو نہیں دکھائے، بلکہ ڈسکشن ہوتی ہے ایک نارمل ڈسکشن پڑھے لکھوں کی طرح. اس نے ڈسکشن کی. اس نے یہ کہا کہ اس ملک میں اسپیچ آف لبرٹی ہے، آپ کسی پہ بھی کرٹیسائز کر سکتے ہو، یہ اس نے کہا. اس بات پہ اس کی جو ہے ڈسکشن ہوئی ایک اسٹوڈنٹ کے ساتھ، اور وہ اسٹوڈنٹ کا جو بھائی تھا، جو بھی تھا، اس نے اپنے کیا نام ہے اس جسے قتل کیا اس کو بتایا. تو اس نے کہا کہ یہ جو ہے اس کو ایک بنا دیا، کیا کلیشے بنا دیا، وہ کیا کہتے ہیں، بنا دیا کہ یار اس نے تو جو بات پھیلائی گئی کہ اس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سکیچز دکھائے اور یہ کہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اور انبیاء کے سکیچز بننے چاہیے. یہ سب جھوٹ ہے، یہ سب جھوٹ ہے، یہ سب بند گھڑت باتیں ہیں. پروفیسر نے صرف یہ کہا تھا لبرٹی آف سپیچ ہے یہاں پہ، ہم لوگ جو ہیں یہاں پہ فری رہتے ہیں، اس لیے ہم لوگ ہر کسی پہ سکیچز بنا سکتے ہیں. مگر اس کو یہ نہیں پتا تھا کہ جو آگے بیٹھے ہیں وہ فنیٹک ہیں، اور وہ اس کو قتل کر دیا. اب جو بات آپ نے جو پوچھی ہے میں اس کو دوبارہ ریپیٹ کرتا ہوں کہ پریزیڈنٹ ماکو، میں ابھی جتنے لوگ سن رہے ہیں، یہ مجھے پریزیڈنٹ ماکو کے وہ سینٹنس، وہ لفظ جس طرح میں بات کر رہا ہوں اس کی آواز میں، یہ مجھے بھجوائیں، آپ کو بھجوائیں کہ اس نے کہا ہے کہ جو سکیچرز ہیں وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر یا کسی بھی انبیاء کے اوپر سکیچ بنانے کی ان کو اجازت ہے. اگر یہ سینٹنس بھجوا دیں مجھے تو میں اس پوری پبلک سے معافی مانگوں گا. اس نے یہ کہا ہے کہ سکیچز جو ہیں یہ یہاں کا شعبہ ہے، یہاں کا آرٹ ہے. سکیچز کا جو شعبہ ہے اس کو بند نہیں کیا جائے گا، اس کو لبرٹی ہے، وہ سکیچز بنا سکتے ہیں. کیا وہ سکیچز بنا سکتے ہیں؟ اب وہ بنا سکتے کا مطلب یہ نہیں کہا کہ اس نے کہا کہ انبیاء کے اوپر سکیچز بناؤ. اس نے کہا سکیچز بناؤ، کارٹون بنا سکتے ہیں، کیونکہ وہ ایک شعبہ ہے جس کو مسلمانوں کے مولویوں نے اور تمام تر مولوی جو ہماری جو مسلمان پبلک ہے، جو کہ 70% جو پڑھی لکھی نہیں ہے، جاہل ہے، وہ جڈ ہے، اس نے اس کو غلط لیا اور اس کے اوپر تیل چھڑکا. جتنے علماء ہیں انہوں نے تیل چھڑکا کہ بھئی جو ہے پریزیڈنٹ ماکو نے یہ بات کی ہے، پریزیڈنٹ ماکو نے کہا ہے کہ انبیاء کے اوپر جو ہے وہ بنے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جو ہے بنا. یار کوئی سینسیبل پریزیڈنٹ یہ بات کر سکتا ہے؟ میں یہ سوال کرتا ہوں، کوئی بھی سینسیبل پریزیڈنٹ یہ بات کر سکتا ہے اپنی سیٹ پہ بیٹھے ہوئے کہ ہاں جی حضرت عیسیٰ پہ بناؤ، حضرت موسیٰ پہ بناؤ، حضرت یعقوب پہ بناؤ، حضرت داؤد پہ بناؤ، حضرت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے سکیچز بنانے میں اجازت ہے؟ کوئی یہ بات کر سکتا ہے؟ کیا اتنی بڑی لکھی قومیں ان کا پریزیڈنٹ یہ بات کر سکتا ہے؟ امپاسبل ہے. اور میں خود اس کی پوری سپیچ سنی، میں بیٹھا ہوا تھا جب وہ ٹیلی ویژن کے اوپر، جس وقت اس پروفیسر کا جو ہے وہ گارڈ، پتہ نہیں گارڈ آف کیا کہتے ہیں، اس کی جو سرمنی ہو رہی تھی، اس میں جو سپیچ کی، اس میں پریزیڈنٹ ماکو نے ایک لفظ نہیں کہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر کسی قسم کا سکیچ بناؤ. بالکل نہیں کہا. ٹھیک ہے، میں یہاں تھوڑا سا پہلے انگلش میں بولوں گا کیونکہ ہم لوگ یورپ میں ہیں تو لوگ یورپ کے لوگ بھی اس کو جو ہے کرتے ہیں، نوٹس کرتے ہیں کہ میں آغا حسن سید اینڈ مسٹر جمال ٹاک کو اسٹرانگلی کنڈیم these people, mullahs, those who have manipulated and maneuvered the statement of President of France regarding the sketches whatsoever, and those mullahs who have accelerated and inflamed this
situation among Muslims with wrong and incorrect version of President France that in which these mullahs tried to try to tell this Muslim community about President saying that anything bad words or something like that regarding Prophet Muhammad is totally incorrect, and they only wanted that the confrontations and with Europe and to create hatred among Muslims in the hearts of Muslims and among Muslims for the Europeans. That is the only reason, and everybody should know and should translate the statement of President of France, that what exactly he has said, and if there is any single word regarding that he is supporting the insult of Prophet Muhammad, that is something else. But there is not a single word in which a president of France have ever said. So this is all jeopardy and this all chaos created among Muslims against France and French president is that's not fair. And I think that Muslim community must see the scene and the picture the way it is in reality, not what mullahs are portraying. And I believe that if sensible Muslims are there, educated Muslims are there, if the community, Muslim community is packed with educated people, they would definitely understand. But the problem is that the Muslims, the most huge community and a huge quantity of Muslims are illiterate, and they are just emotional, and they are being played by their emotional religion and religious emotions, and they definitely put fire and oil on that their emotions towards religion. So I conclude here this English statement that we believe that everybody should know that President of France has not said anything which has to do with anything with the insult of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So whatever is going on in this world among the Muslim community and uneducated Muslims, that is only due to the fitna and shar and the satanic mullahs, those who do not want peace in the world, and those who think they are the contractors and the bloody ठेकेदार of Islam, though they don't have their own characters according to Islamic rules and principles, and they try to become the heroes like that. So secondly, whatever Turkey president who is trying to become the leader of Muslim world, Erdogan, stupid Erdogan, his statement regarding about French president that he is insane or something like that doesn't suit a president level man who is running a country, and the statement is president to president level. They should look into the words what they use for others instead of showing their bloody hatred. Turkey, now this French people have taken back their lift off their ambassador from Turkey, and they will clear this. Maybe they'll lift their embassy as well. But because of a stupid man, which is Erdogan, I know
And I have always been saying that Erdogan is the stupid man and stupid leader who is being portrayed that he is the best man and the best Muslim, fucking foot bloody leader of this Muslim community. He is not. And whatever his own living and his own lifestyle is not according to Islam. Anyway, so what I mean to say is that he hates, that Erdogan hates Europe because Europe has kicked his ass and not taken Turkey into European Union, so that hatred is coming out of his ass and mouth, whatever. So he is one of those who just think of themselves. They have no vision. Erdogan has no bloody vision. He has got nothing. That which way this Muslim world is going on, like Kuwait and all that, like that. If this is crowd, अब मैं इसको उर्दू में बोलता हूँ. I would turn my this conversation into Urdu, so a lot of people, they only know Urdu. This was, I've stated it just for the foreigners and all that what we think of what is going, is the present stance going on here. So बात ये है कि जिन लोगों ने ये मुसलमान के जो है उलमा है, जो कि फितना है, जो कि मुसलमा करप्ट है, जो कि मुसलमा जो है वो फसादी है, जिनका काम सिर्फ फसाद करना है, जिनका काम है मुसलमानों को जाहिल रखकर उन लोगों को जो है उनके दिमागों से खेलना, उनके मजहबी जो उनके जुनूनियत है, उनकी मजहबी जो उनके जज्बात है, उससे खेलना, उनको गलत पिक्चर पेंट करना. तो लोग मुझसे बात कर रहे हैं, सुबह से बात हो रही है इस चीज के ऊपर, और वो जो है मैं बड़ा हैरान हो रहा हूँ ये सुन कर के जो ये जिस तरह की बातें मुसलमान कर रहे हैं कि वो एक उनकी नफरत जो जाहिर हो रही है, नजर आ रहा है कि ये लोग जो है स्वाय जेलसी के, यूरोप से जेलसी है लोगों को. ये लोग खुद तो तरक्की की नहीं है, अब जिन्होंने तरक्की की हुई है उन लोगों की ये बातें करते हैं. ऐसी बातें जो मैं भी यहाँ दोहराऊंगा जरूर थोड़ी थोड़ी करके, बचकाना बातें कि जी ये वीजों का ये है, बड़ी आकड़ते हैं, ये इस बार बड़ा आकड़ते हैं, ये यो करते हैं. भाई आकड़ते हैं, पढ़ा लिखी कौम है तो अकड़ना उनका हक बनता है, हालांकि अकड़ते नहीं है. ये कोई यहाँ पे मैंने नहीं देखा कि ये लोग अकड़ते हो. वो बंदा कहने लगा मुझे, वो बंदा जो बोल रहा था मुझे, वो बंदा भी लाइन पे है इस वक्त, वो दूसरे टेलीफोन पे लाइन पे है. वो मुझे कहने लगा जी ये मुसलमानों के दिल से मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत निकालना चाहते हैं. मैंने कहा कि तुम लोगों की अकलें घास चरने गई हैं, उनको क्या जरूरत पड़ी हुई है कि एक मजहब के नबी की मोहब्बत उसकी उम्मत के दिल से निकालने. इनको क्या मिल जाएगा? अंडे मिल जाएंगे इनको, क्योंकि इनके अपने नबी इतने मजबूत हैं, हजरत ईसा इतने मजबूत हैं, हजरत मूसा इतने मजबूत हैं, उनके मजहब इतने मजबूत हैं, उनके इतने मजबूत हैं कि कोई कभी नहीं सुना गया होगा, कभी नहीं पूरी वर्ल्ड हिस्ट्री में. ये मुल्लों के मुंह पे थप्पड़ है हमारी तरफ से कि तुम लोग शर्म करो, तुम लोग नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिल्लत के बायस बन रहे हो ये बातें करके. जी उनकी बेइज्जती हो गई, उनका ये हो गया, उनका ये हो गया. क्या कभी सुना है कि गोरों ने ये फसाद किया हो, हजरत ईसा के खिलाफ ये कह दिया, हजरत मूसा के खिलाफ ये बात कर दी? क्योंकि इनको पता है इनके मजहब मजबूत है, इनके नबी मजबूत है. हमारे नबी भी मजबूत है, मगर हमारे नबी के वजूद को अगर किसी ने शक में डाला है तो ये मुसलमानों ने खुद डाला है, इनके ब्लडी उलमा ने डाला है, जो कि उलमा कहने के लायक नहीं है. टॉयलेट साफ करने के ऊपर टट्टी साफ करने पे मुल्लों को लगाना चाहिए. वो इस कदर खलीज लोग हैं कि इन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात को इतना फ्रैजिल बना दिया है, इतना कमजोर बना दिया है कि जरा सा कोई एक बंदा उठ के कोई छोटी सी बात करता है, पूरा आलम खड़ा होता है, जी नबी करीम की शान में गुस्ताखी होगी. उनकी शान इतनी मामूली है. तुम लोग क्या समझते हो कि नबी करीम की शान इतनी मामूली है कि एक तरफ कहते हो कायनात उनके लिए बनी है, और एक तरफ एक मामूली आदमी में कोई बात कर देता है तो तुम लोग कहते हो उनकी शान में गुस्ताखी होगी. अकल काम करती है? तुम लोग नबी करीम को शर्मिंदा तुम लोग कर रहे हो, गोरे नहीं कर रहे हैं. ये तो एक पुरानी लड़ाई है. चलो मजहबों की तो लड़ाई होती है पुरानी, ठीक है, हिंदुओं की, मुसलमानों की, सिखों की, ईसाइयों की, यहूदियों की आपस में होती है, नॉर्मल चीज है, एक मजहब के अगेंस्ट होते हैं. मगर कभी
سنا ہے کہ ہندو کہے کہ یہ تم نے رام کے بارے میں کہہ دیا ہے، یہ تم نے اس کے بارے میں کہہ دیا، تو ان کی بےزتی ہو گئی ہے، کیونکہ ان کو پتا ہے کہ ان کا مذہب مضبوط ہے، اس کو کوئی ہلا نہیں سکتا۔ حالانکہ سب سے کمزور مذہب، سب سے محدود جو تعداد ہے دنیا میں، وہ اس وقت ہندوؤں کی ہے، یعنی ان کی تعداد بہت کم ہے، اور پھر بھی ان کا دیکھو کتنا بڑا ایمان ہے اپنے مذہب کے اوپر، کہ کوئی کبھی انہوں نے کہا کہ اس کو ہمارے رام کو تم لوگوں نے بےزتی کر دی ہے، اس کو ہلا دیا ہے۔ میں جو بات کرنا چاہتا ہوں واشکاف الفاظ میں، کہ مسلمانوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذلت خود کی ہے اپنے ہاتھوں سے، ہر چیز کو لے کے دوڑتے ہیں، یہ ان کی روٹی حلوے مانڈے بنے ہوئے ہیں ملوں کے، اور یہ لوگ جو ان کے حلوہ مانڈا تب چلتا ہے جب یہ انارکی پھیلاتے ہیں، اور پھر بیٹھ کے بولتے ہیں باہر سے اربوں روپیہ آ گیا ہے منافرت پھیلانے کے۔ او بھائی جہاں پہ تمہارے گھروں میں ہی آلریڈی منافرت ہے، ایک دوسرے کی نفرت ہے، کسی کو پیسہ دے کے تمہیں لڑانے کی ضرورت نہیں ہے، گورے کو کوئی ضرورت نہیں ہے کہ وہ اپنا حلال کا پیسہ تمہارے حرام کے ایکٹ پہ خرچ کرے۔ صحیح بات ہے، صحیح تم بات لوگ خود کتے کی طرح ایک دوسرے کے دشمن ہو، تم لوگ بیٹھ کے پھر آرام سے سٹیم کر دیتے ہیں۔ یہ میں ریئلٹی کی باتیں کر رہا ہوں، یہ میں دلیل کی بات کر رہا ہوں۔ بالکل صحیح ہے۔ کہ اپنے ارد گرد دیکھو، گوروں کو کیا ضرورت ہے کہ پاکستان میں وہ یہ انارکی پھیلائے گا، اس کو اس میں انڈے ملیں گے، ان کو کیا مل جائے گا، ان کا پیسہ ضائع ہوگا، بندے ادھر مریں گے، ادھر سب کچھ ہوگا، جلاؤ گراؤ ادھر ہوگا، ان کو کیا ملے گا؟ یہ پیسہ خرچ کر کے ایسا کیوں کریں گے؟ صحیح ٹھیک ہے، بات کسی بھی ملک میں میرا مقصد یہ کہنے کا، اب وہاں پہ جو حرام زدگی کی ہے سوڈانیوں نے، یہ جاہل، ان پڑھ، کالے کلوٹے، براؤن، ان کے دل بھی کالے، ان کے جوتڑ بھی کالے، ان کی للیاں بھی کالی، ان کی ہر چیز کالی، سالوں کے ان کے دماغ بھی کالے، یہ وہ ہیں مسلمان جو کہ ان کے پاس کھوپڑا نہیں ہے، صرف للی چلاتے ہیں اور بچے پیدا کرتے ہیں اور تعداد بڑھاتے ہیں، اس کے علاوہ اور کچھ جو پیدا کرتے ہیں ان کو بھی پھر لگا دیتے ہیں اسی کام کے اوپر۔ بچے اٹھایا ہوتا ہے کہ انہوں نے کسی کو نماز پہ لگایا ہوا ہے، کسی کو ماتم پہ لگایا، وہ بچے بیچارے چھوٹے بچوں کو تم لوگ کدھر لگا رہے ہو بھائی؟ ان کو پڑھاؤ، دنیا میں ترقی کرنے کے لیے، آگے بڑھنے کے لیے پڑھائیاں ہوتی ہیں، بالکل ان چیزوں سے نہیں دنیا جیتی جاتی، بالکل صحیح ہے۔ کیونکہ ان کی روٹے پانے چلتے ہیں، چاہے کوئی بھی مذہب کا کوئی بھی فرقہ ہو، میں کسی ایک کا نام لیتا، لیکن سارے فرقے جو ہیں، جو مسلمانوں کے فرقے ہیں، ان کی روٹی پانی اسی چیز سے چلتی ہے، ان کے ذاکروں کی، ان کے ملوں کی، ان کے علماء کی، ان کے ابھی اس کو دیکھ لیں مولانا فضل الرحمان کو پوری دنیا کھا گیا وہ آدمی، آج لوگ اس کے پیچھے لگے ہیں، اس کو لیڈر مان رہے ہیں۔ یہ لوگ ہیں، یہ انسان ہے، یہ انسان کہلانے کے لائق ہے؟ یہ پیدا ہی کیوں ہوتے ہیں؟ یہ کیوں ہوئے پیدا؟ پتہ نہیں کیوں پیدا یہ ہوئی وہ ہے۔ غریب قسم کی مخلوق ہے، یہ زمین پہ بوجھ ہیں، بوجھ یہ زمین کی دھرتی کا یہ بوجھ ہے، بوجھ ہیں یہ۔ جن کو کہ ایک ٹکے کا ملا جس کی اوقات سامنے ہے، ننگا ہو چکا ہے، وہ اتنا کرپٹ ہے۔ یہ تو ایسی بھی پالیٹکس آ گئی، مطلب کہ ملا اس لیے میں بول رہا ہوں، 10 سال ایک کشمیر کمیٹی کا ممبر رہا اور 10 سال میں اس نے ایک لفظ کشمیر پہ نہ بولا، کرفیو لگے، قتل غارت ہوئی، یہ ہوا وہ ہوا، یہ کتے کا پلا کچھ نہ بولا، اور لوگ جا کے اس کے ہاتھ اور پاؤں چوم رہے ہیں، اس کو لیڈر مان رہے ہیں۔ تو پھر ایسے لوگوں کو مینوپولیٹ کرنا، مینیور کرنا ان کے دماغوں سے ملوں کے لیے کوئی چھوٹی بات نہیں ہے، کوئی معمولی کوئی مشکل بات نہیں ہے، وہ آرام سے ان کو مینوپولیٹ کر سکتے ہیں، ان کو جائز رکھا اس لیے ہے۔ تو میرا جو مقصد کہنے کا یہ ہے کہ یہ جو فساد اور جو نفرتیں پھیلا رہے ہیں، ایک بندہ کہاں مجھے پاکستان کے کس کونے سے بول رہا ہے کہ جی یہ ہے وہ ہے فرانس والے یہ تو وہ، اب میں نے کوئی جواب نہیں رکھا، میں سوچ رہا ہوں بیٹھ کے یہ بندہ بات کیا کر رہا ہے جی، کہ جی اب خود برباد ہے، ٹھیک ہے، تباہ ہو چکے ہیں، یہ ایسی بس سبیل تذکرہ میں ذکر کر رہا ہوں، پاکستان کا جنازہ نکل چکا ہے، بالکل نکل چکا ہے، اب جنہوں نے جنازہ نکالا ہے کتے کے پلے جتنے بھی کاکروچز ہیں، میں نے صبح لکھا بھی ہے کہ یہ جو ہے کاکروچ نیشن ہے، باندر ان کے جو ہے راجماں ہیں، ٹھیک ہے، کہ وہ جن لوگوں نے ان کا جنازہ نکالا ان کے پیچھے بھاگ رہے ہیں، وہ تو ابھی بھی نعرے مار رہے ہیں۔ تو یہ لوگ جو ہیں، مطلب میرا کہنے کا یہ ہے کہ جب آپ کو ملے ہوں یا کوئی بھی ہو اور آپ کی قوم آگے اس طرح کی ہو، یہ صرف پاکستان کا رونا نہیں ہے، یہ سارے مسلمانوں کا رونا ہے۔ انڈونیشیا کے دیکھ لیں، کریزی فنیٹکس ہیں، آپ ادھر دیکھ لیں، عربوں میں دیکھ لیں، آپ افریقن عربوں میں دیکھ لیں، آپ کالے عربوں میں دیکھ لیں، آپ یہ یورپ میں دیکھ لیں، یہ کیا ہے؟ ان لوگوں کے دماغوں سے لوگ کھیلتے ہیں، ان کو یہ نہیں بتاتے کہ آپ، کیونکہ ان کے پاس پڑھائی نہیں ہے، ان کے پاس جہالیت ہے، ہمارے مسلمانوں میں ان کے پاس پڑھائی نہیں ہے، اس کے پاس شعور نہیں ہے، اس لیے اگر ایک ملا کہتا ہے کہ پریزیڈنٹ نے یہ کہہ دیا ہے، وہ نہیں، اس کی تصدیق نہیں کرنی۔ نبی کریم نے کہا بھی ہے، وہ اب نبی کریم کی ہر بات سے
से ये इनराफ करते हैं। अच्छा मैं एक एक बात भी कहूँ, आप हैरान हो जाएंगे। नबी करीम ने कहा सुनी सुनाई बात को बगैर तस्दीक के आगे बयान कर देना या उसके ऊपर रिएक्शन देना या एक्शन करना वो सही नहीं है। और ये एक सुनी सुनाई बात पे बदमाशी कल्चर लेके चल पड़ते हैं, चलो जी माँ कुटाई शुरू कर दो। भाई तस्दीक तो करो, नहीं कर सकते क्योंकि ये जाहिल है। इन लोगों को इनको पता नहीं हो जर्मन प्रेसिडेंट, फ्रेंच प्रेसिडेंट या कोई भी प्रेसिडेंट, या डेनमार्क का प्रेसिडेंट या नॉर्वे का, जो अपनी जुबानों में बातें करते हैं वो क्या बोल रहे हैं। हाँ। मुल्ला कहेगा एने उन्हों गाली कड्डी है, चलो ये कोई तरीका है? ये कौम है, ये दुनिया की धरती के ऊपर, दुनिया के ग्लोब के ऊपर ये जिल्लत है। ये इंसान नहीं है, ये दरिंदे और जानवर हैं जिनको के बड़े जानवर और बड़े शैतान डील कर रहे हैं। हाँ, ऐसा ही है। हमें गुस्सा इस बात के ऊपर है कि एक पीसफुल दुनिया चल रही है, उसके बीच में जो कंजर किस्म के मुल्ले हैं, जो हरामी मुल्ले हैं, जिनका काम ही ये है कि फसाद फैलाना, उनके कहने में आके जो है आम पब्लिक जो है वो अल्लाह शुरू कर देती है और तबाही और बर्बादी शुरू कर देती है, दुनिया का पीस को खतरे में डाल देती है। और फिर सबसे बड़ी बात यह मुसलमानों के वजूद को खतरे में डाल देती है। और फिर उससे बड़ी बात यह कि जिस मुल्क में रहते उन मुल्कों के वजूद को खतरे में डालती है, क्योंकि वो आलमी कम्युनिटी में, आलमी बरादरी में पीछे रह जाते हैं, अकेले रह जाते हैं। क्योंकि इस वक्त जो है जरूरत है, जो कमजोर होता है, जो जाहिल अनपढ़ होता है, उसकी जरूरत वही है जो पढ़ी लिखी कौमों की जरूरत होती है, चाहे वो इलेक्ट्रॉनिक हो, चाहे कोई और चीज हो, किसी भी तरह की चीज में उनकी जरूरत वही है। फर्क सिर्फ ये होता है कि वो जो पढ़ी लिखी कौम है वो उसको बनाती है, खुद भी यूज करती है, दुनिया को भी देती है। जाहिल जो होता है वो सिर्फ लेकर यूज करता है। तो इसका मतलब है वो भी आलमी कम्युनिटी की दौड़ में बराबर के शरीक होते हैं। तो तुम्हारे मुल्ले तुम लोगों को उससे दूर कर रहे हैं। करते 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 अब ये जो हालात हुए हैं इस वक्त, जो कि वीजे बंद हुए और ये चीजें हुई और मुसलमानों को महदूद कर दिया उनके मुल्कों के अंदर तक, और ये लोग तड़प रहे हैं और इनके मुंह से बार बार फिर वीजों की बातें निकलती हैं, तो पता चलता है कि इनके लाशऊर में क्या है। इसकी वजह सिर्फ यही है कि इन लोगों के मुल्ले खास तौर पे, मैं सियासतदान तो अपनी जगह पे है ही है, कंजर है, लेकिन मुल्ले जितने भी हैं इस वक्त आलम इस्लाम के मुल्ले, एक मुल्ला का मैं नाम लिस्ता जो कि कुछ कहीं पर कॉम्प्रोमाइज की बात करे, कहीं पर समझौते की बात करे, कहीं पर समझदारी का बयान दे, कहीं पर जो इस तरह की समझदारी के बयान देने वाले, कॉम्प्रोमाइज के बयान देने वाले हैं, उन मुल्लों की तो कहीं खबर ही नहीं छपती। बिल्कुल ठीक है। उनकी तो कहीं पर रिपोर्ट ही नहीं जाती। रिपोर्ट से उनकी जाती है जिन्होंने शर फैलाना होता है, मार दो, कुट दो, लुट दो, पुट दो। ये उनको ये बढ़ावा मिलता है और वो बड़े हीरो बनते हैं। और लोग जितने ज्यादा फसाद करते हैं उतने ज्यादा उन मुल्लों को फायदा होता है। वो बैठे हुए, उनकी औलादें बैठी हुई ऐश कर रही होती हैं, मुल्ले जो है खुद बैठे ऐश कर रहे होते हैं। मैं आज हैरान होता हूँ देख के कि मुल्ले, किसी ने मुझे बताया कि इनके जाकर आप मस्जिद, इनके मदरसे देखें कि पैलेशल बनाए हुए हैं इन्होंने, और गाड़ियां होंडा अकॉर्ड्स में फिर रहे हैं, लेटेस्ट होंडा अकॉर्ड्स में मुल्ले फिर रहे हैं। ये इस पर पैसा कहां से आया? क्योंकि इसी बात से आया कि जितना फसाद फैलाओगे उस हिसाब से इनको फायदा मिलता है। मकसद सिर्फ मेरा कहने का ये है कि जो हम बात करना चाहते हैं, अब जैसे कि सदर टू सदर जब आप कोई ऐसी हरकत करते हैं जैसे अर्दगान जैसे उल्लू के पट्टे ने किया है, ही इज अ ब्लडी उल्लू का पट्टा, मैं तो जानता हूं, मैं हमेशा से कहता हूं कि अर्दगान इज अ ब्लडी इडियट, ही इज नॉट अ ब्लडी लीडर, ही इज अ मैनियाक, ही इज अ ब्लडी इंसेन मैन। जो अगर उसके जब प्रोटेस्ट हुआ था तो उसके लोगों को, आम निहत्ते शहरियों को पुलिस और आर्मी ने जिस तरह से मारा था, हड्डियां तोड़ दी थी, वो रिकॉर्डिंग आज भी है। ठीक है, उसके बाद फिर बड़ा तबू चमका के आ गया, उसके सोने के महल देखे, उसकी रिहाई देखे, फ्रॉड बाजी, ड्रामेबाजी, उतर रहा है, बच्चे को प्यार कर रहा है, रेडी से कुछ खा रहा है। वो पहले रेडी में उसको इतनी हाइजीनिक चीजें कर दी होती है कि प्रेसिडेंट यहाँ रुकेगा, ये फुद्दू लगाते हैं लोगों को, लोग वाह कर रहे होते हैं। तो मेरा मकसद कहने का, जब आप प्रेसिडेंट लेवल पे है, सफारती लेवल पे है, जब आप एक किंग लेवल के ऊपर है, कोयत का हो किंग हो या टर्की का प्रेसिडेंट हो या कहीं का भी प्रेसिडेंट हो, उसको प्रेसिडेंट के बयान को जो उसका काउंटर पार्ट होता है या जो उसका जो कंटेम्पररी होता है, जो प्रेसिडेंट होता है सेकंड दूसरे मुल्क का, उसके बयान को उसके तनाजुर में देखकर फैसले करने चाहिए, ना कि पब्लिक को खुश करने के लिए प्रोडक्ट बंद कर दो, बाइकआउट कर दो, मूर्ति बंद कर दो, वाहियात किस्म की बातें, वाहियात, सिर्फ अपने लोगों को खुश करने, क्योंकि ये इनके मौका प्रस्त, इनके मुसलमानों के लीडर हैं, मौका प्रस्त इनके
یہ جو ہے یہ سستی شہرت اور اپنے سستے اقتدار کی خاطر وہ ایکٹ کرتے ہیں جو پبلک کی ناجائز ڈیمانڈ ہوتی ہے، بالکل جس سے صحیح، پبلک خوش ہو جائے. ہاں بالکل صحیح. اس وجہ سے یہ جو ابھی سے بیان دیا ہے مارکو کے بارے میں اردگان نے، یہ ایک کوئی پلہ دے سکتا ہے، ایک پریزیڈنٹ نہیں دے سکتا. ہاں ایسا ہی ٹھیک ہے، یہ ایک فحشات بیان ہے جو اسے دیا. اس طرح جو کویت نے کیا ہے کوئی بڑی بات نہیں ہے. کویت فرانس غریب ہو جائے گا اگر کویت چیزیں نہیں خریدے گا تو کہیں گے ساری منت کر دے، لے لو جی لے لو. ٹھڈا مارنا ہے کویت کتنے نہ کتنے چلا جائے گا. آئل کے زمانے جا رہے ہیں، یہ بیٹری پہ آ رہے ہیں، یہ اپنے نیوکلیر بیٹری سے چلانے لگ پڑے ہیں، یا کاریں بیٹری پہ لا رہے ہیں. یہ تو ابھی چند سال کے بعد یہ بھکاری جو ٹن ٹن کٹورے لے کے کشکول لے کے عربی پھر رہے ہوں گے. صحیح بات. یہی سچ ہے جس کی انہوں نے تیاری نہیں کی ہے. تو یورپیوں کو کیا فرق پڑتا ہے مجھے بتائیں. اگر یہ ممبیسیوں ہو، یہ مطلب ہے یہ لوگ غلط بیان دیتے ہیں، ان کے بائیک آؤٹ کرتے ہیں، آپ مجھے بتائیں ان کو کیا فرق پڑے گا. امریکہ کے ساتھ انہوں نے وائن بند کی تھی، انہوں نے وائن بند کی تھی، انہوں نے امریکہ کی ویسے بند کر دی تھی، فرانس نے کی تھی نا، بالکل کی تھی. واپس آ گئے نا اپنی جگہ کے اوپر، واپس آ گئے پھر. ہاں. تو مقصد میرا کہنے کا یہ ہے، یہ چیزیں وقتی طور پہ جو جب اس کے اقدامات اٹھائے جاتے ہیں ناعاقبت اندیشانہ ایٹ دا لیول آف بلڈی گورنمنٹس، حکومتی لیول کے اوپر جب ناعاقبت اندیش ایڈیٹس بیٹھے ہوئے ہوں جن کے دماغ جو ہے ان کے پیٹ اور للی کے درمیان میں کام کرتے ہیں اور پاؤں سے لے کر منہ تک چاٹنا چاہتے ہیں، چومنا چاہتے ہیں ٹائپ کے لوگ بیٹھے ہوتے ہیں، چاہے وہ اردگان ہو، چاہے وہ عربی ہو، چاہے پاکستان میں ہو، تو جنازے ہی نکلتے ہیں پالیسیوں کے. صحیح بات ہے. ان کے پاس ویژن نہیں ہوتا. تو یہاں میں اپنی بات کو تھوڑا مختصر کرنا چاہوں گا. صرف اتنا کہوں گا کہ ہماری ریکویسٹ ہے، جماعت آواز کی اس بات کو ریکویسٹ ہے کہ ہماری اس جاہل بالعموم مسلمان قوم سے اور بالخصوص پاکستانی جاہل قوم سے کہ تم ملوں کے ہاتھوں میں مت کھیلو، اور کم از کم اب تو اتنا آسان ہو گیا، کم از کم جو بھی کوئی بات آئے تو گوگل سے ٹرانسلیٹ کر لو. گوگل وہ بھی گوروں کا بنایا ہوا ہے. بالکل صحیح ہے. تمہارے پاس تو تمہاری اپنی کوئی سائٹ ہی کوئی نہیں ورلڈ کی، لگے ہوئے ہیں بڑے مسلمان بولتے ہیں. تم لوگوں نے کیا کیا؟ اللہ تعالیٰ کو اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو شرمندہ در شرمندہ در شرمندہ در شرمندہ کر کے چھوڑ دیا ہے. ہاں وہ بالکل. تم لوگوں پر خدا کی قسم اوپر سے لعنت بھیجتے ہیں. ہم سید ہیں، ہم ان کی اولاد ہیں. ہم کہتے ہیں تم لوگوں پر انہوں نے لعنت بھیجی ہے. تم لوگ اتنے فرقے بن چکے ہیں، تم پہلے اپنے فرقوں کو تو سنبھالو. اگر تم لوگ مضبوط ہو تو تم لوگ ان فسادات کی ضرورت نہیں پڑتی. ہاں تم لوگوں کو میں نے چھوٹی مثال دی ہے، تم لوگ ان کو یہ نہیں بتاتے، ملے نہیں بتاتے تمہارے جیسے فسادات عیسائیوں میں کیوں نہیں ہوتے، تمہارے جیسے فرقہ وارانہ فسادات یہودیوں میں کیوں نہیں ہوتے، تمہارے جیسے فرقہ وارانہ فسادات ہندوؤں میں کیوں نہیں ہوتے، بالکل سکھوں میں کیوں نہیں ہوتے. فرقہ وارانہ یعنی فرقے، کیونکہ ان میں فرقے نہیں ہیں. فرقہ نہیں ہے. ان کی ایک عید ہوتی ہے، 25 تاریخ عید ہونی ہے، 25 ہی کو ہونی ہے. یہ نہیں کہ سعودی عرب میں 25 کو ہو رہی ہے، پاکستان کے اندر جو ہے 24 کو ہو رہی ہے، اس کے اندر ایک اور ملک بنا ہوا پشاور وہاں پہ 23 کو ہو رہی ہے، اور ایک اور جگہ کے اوپر جو ہے 22 کو ہو رہی ہے. ایک عید ہے، اس کے کاٹ کے اس کے جو ہے پیس کر کے کیک کی طرح کھا جاؤ، یعنی وہ تو بڑے لانتی ہیں وہاں سے، بہت بڑے لانتی ہیں یہ لوگ. تو یہ لوگ کس بات کے اوپر، یہ لوگ، میں ابھی ایک اور بات کہنا چاہتا ہوں بہت ضروری، یہ ہر وقت گالیاں نکالتے ہیں، ہر وقت گوروں کو گالیاں نکالتے ہیں. تو پھر اپنے آپ کو اس قابل بناؤ کہ ہاں ہم اس قابل ہیں کہ ہم گوروں کو گالیاں نکالتے ہیں. جب بمبو چڑھتا ہے، چاہے اپنی گورنمنٹ کی طرف سے، چاہے جنگ کا، چاہے کسی اور فسادات کا، چاہے آفت کا، تو مارچ پاسٹ یورپ کی طرف کرتے ہیں. اس وقت سعودی عرب، دوسرا عرب، مسلمانی یا ہم آہنگی یا ہم یہ گانگت وہ ٹوئے میں گھس جاتی ہے. صحیح بات ہے، صحیح بات ہے. اتنی بڑی منافقت پہ تو نبی کریم بھی پہ لعنت بھیجتے ہوں گے کہ تم لوگ کس طرح کے مسلمان ہو، مجھے یہاں بھی شرمندہ کر رہے ہو. ہر جگہ تم تو خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کو نیچا کر رہے ہو. ایسے ہی تم لوگوں کو موقع دے رہے ہو کہ وہ تم لوگوں کی اوقات دیکھتے ہوئے وہ اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کوئی بات کرتے ہیں تو ان کو پتہ ہے کہ مسلمان جو ہے ان کی اوقات یہ ہے کہ یہ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان سے خوش نہیں ہے، یہ تو ان کو دھوکہ دیتے ہیں، یہ تو اللہ تعالیٰ کو دھوکہ دیتے ہیں. ہاں بالکل ایسے ہی. یہ کون سے اس کے لیے کھڑے ہیں؟ یہ کیونکہ واضح ہے، اچھی طرح لوگ سنیں، یہ کوئی پریزیڈنٹ کے خلاف یا فرانس کے پریزیڈنٹ کے خلاف یہ مسلمان نہیں ہے.
یہ جو ہے یہ اپنی جو مسلمانوں کی کمزوری ہے اس کو چھپانے کے اور اپنے آپ کو بڑھاوا دینے کے اور فتنے کو پرور کرنے کے کیا طریقے کے لیے یہ ان لوگوں کے ایکشنز ہوتے ہیں. یہ اتنے وہ نہیں ہیں کہ وہ کسی کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے جانیں لڑا دیں. ایسا کچھ نہیں ہے. میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اپنے عمل کو اپنے کردار کو میں واش گاف الفاظ میں بات کرتا ہوں کہ مسلمانوں تم لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بے عزتی اور ان کی توہین کا باعث ہو. تم لوگ ان کی بے عزتی کا باعث ہو. تم لوگ ان پڑھ رہ گئے. تم لوگ جاہل رہ گئے. تم لوگوں نے فرقے بنائے. تم لوگوں نے مذہب کے نام پہ قتل و غارت کریاں کی. تم لوگوں نے ایک دوسرے کو کافر کہا. تم لوگوں نے ایک اسلام کے پر خچ اڑا دیے. تم نے آیتوں کو اپنی مرضی کے مطابق ان کی تشریح کی. تم نے اپنی مرضی کی حدیثیں لکھی. تم نے نبی کی صلی اللہ علیہ وسلم 1400 سال پہلے اور اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے اس کے انسلٹ کی وہ دھجیاں اڑائی ہیں, وہ کی ہے تم لوگوں نے کہ تم لوگوں کا منہ نہیں ہے جو تم کسی گورے کو کہہ سکو کہ تم نے ایسا کیوں کیا. پہلے اپنے عمل کو ٹھیک کرو, اپنے آپ کو ٹھیک کرو, ثابت کرو تم بڑی قوم ہو. بس مجھے اتنا کہنا ہے. آئی بلیو کہ یہ جو ہے پریزیڈنٹ فرانس کی جو بھی بات ہے, اگر کوئی انسان کا بچہ ہوگا جسے اپنی ماں کے پیٹ سے صحیح جنا ہوگا, یہ ہماری ویڈیو جہاں تک ہوگی نا, اگر وہ اپنی ماں کے پیٹ سے حلال کے جنا ہوگا تو یہ اس ویڈیو کو آگے کرے گا, ورنہ وہ پکا حرام کا ہوگا کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کے اوپر بھی حرامی پن کرے گا تو اس کے باپ نے اس کو حرام کا جنا ہوگا. تو یہ اتنی سی بات ہے. تو باقی ایک منٹ میں دیکھوں ایک بندہ ہے وہ اگر کوئی بات ایک منٹ کوئی بات تو نہیں کرنی, تم کرنا چاہتے اس معاملے پہ کوئی بات؟ ہلو میوٹیڈ, میری آواز نہیں آ رہی؟ یہ تو حالت ہے مسلمان, یہ حالت ہے ان کے اوپر نیچے سب جگہ میوٹ ہوتا ہے. ہلو یہ حالت ہے. اتنے بزی ہوتے ہیں پاکستان میں لوگ, اتنے بزی ہوتے ہیں ویلے. ہلو کدھر ہو تم؟ میں اتنی دیر سے آوازیں دے رہا ہوں. آپ کی آواز سنو, آپ کو میری آواز نہیں آ رہی. انہوں نے میوٹ کیا ہوا تھا نا اس کو. میرے کو پتہ ہی نہیں ہے. اچھا خیر چلو, آواز ساری سنتا رہا ہوں. اچھا اب یہ بتاؤ کہ آپ نے اس بارے میں بات کرنی ہے تو کر لو, 5 منٹ آپ کے پاس. بالکل کرنی ہے جی. اچھا جی میں فون لائیو کریں, مجھے بات کرنی ہے. 1 منٹ بھائی, میں فون ادھر رکھ رہا ہوں, مجھے آپ کی آواز نہیں آئے گی تو بات کرے گا لی, ٹھیک ہے؟ ہاں جی کرو جی, کرو پھر ہم کریں جی. السلام علیکم تمام سننے والے دوستوں کو اور تمام لیڈرشپ کو جو ہے میری طرف سے آداب. بات دراصل میں یہ ہے کہ ہر ملک کا ایک اپنا کانسٹیٹیوشن ہے, ان کا ایک اپنا آئین ہے, ان کے اپنے رسومات ہیں, ان کے اپنے مذاہب. ہر ملک کے چاہے فرانس ہو, جرمنی ہو, انڈیا ہو, پاکستان ہو, کوئی بھی. اب موجودہ جو دور ہے نا جی, اس کے اندر اقوام عالم کے اندر میں نے آپ کا فون کان سے بھی لگایا, اگر ہم نے بیچ کچھ بولنا ہو تم آ جائیں گے. یا ان کا چپراسی ہو, وہی کامیاب اور کامران ہیں جن کے اندر نہ کوئی فرقہ بندی ہے, نہ ان کے اندر ناانصافی ہے. ان کی کنٹری کے اندر رہنے والا چاہے مسلمان ہو, سکھ ہو, ہندو ہو, کوئی بھی آدمی ہو, اس کو وہ وہی رائٹس دیتے ہیں. اگر اس کے پاس وہاں کا پاسپورٹ ہے تو وہ فرسٹ درجے کے جو ان کے شہری کو مراحت حاصل ہے وہ جو اس کو بھی ہوتی ہیں. اچھا اب آ جاتے ہیں جی اس طرف کہ یہ جو خاکوں کا جہاں تک مسئلہ ہے, کوئی آدمی خاکہ بناتا ہے تو کوئی مسلمان اس کو مار دیتا ہے, ٹھیک ہے جی, وہ قتل کر دیتا ہے. ظاہر ہے مسلمان لوگ, چاہے وہ سوڈان کا بیچ مانگنے والا روڈ پہ ہو یا بنگلہ دیش کا بنگالی ہو, ننگے پاؤں اور بے لباس جو ہے. عورت اور مذہب ایک ایسی چیز ہوتی ہے جس کے اوپر کوئی بھی آدمی اس کا دماغ پلٹی ہو جاتا ہے, ٹھیک ہے. اچھا اب مسئلہ یہ ہے کہ یہ واقعہ سلطان عبدالحمید ثانی کے دور میں بھی ہوا تھا. فرانس نے اعلان کیا تھا کہ ہم گستاخانہ فلم بنائیں گے, تو اس دور میں سلطنت عثمانیہ ہوتی تھی. ان کا جو سلطان تھا, میں نے تاریخ میں پڑھا, سلطان عبدالحمید ثانی نے فرانس کے سفیر کو بلا کے کہا تھا کہ کیا تم جانتے ہو کہ اگر تمہارے ملک نے یہ حرکت کی تو اس کے بعد تم لوگوں کا کیا انجام ہوگا, میری فوجیں تمہارے ملک کا کس طریقے سے جا کر کے حملہ کریں گی. تو کہتے ہیں تاریخ میں لکھا ہوا, اس میں نہیں
کہتا کہ سچ ہے یا جھوٹ ہے، ٹھیک ہے جی، لیکن جہاں تک میں نے پڑھا کہتے ہیں فرانس نے معافی مانگی تھی اور انہوں نے وہ پروگرام ملتوی کر دیا تھا۔ اب وہ سلطان کون تھا؟ وہ بھی ایک بادشاہ تھا، اور اس نے کس کو طلب کیا تھا؟ فرانس کے سفیر کو طلب کیا تھا۔ اب موجودہ دور کے اندر جو بھی حکومتیں ہیں، فرانس بہت بڑا ملک ہے، چھوٹا ملک نہیں ہے جو، وہ 5 ویٹو پاور کے اندر آتا ہے جو، ٹھیک ہے جی۔ اب آپ کا کیا خیال ہے اس کے صدر نے خاکے بنوائے ہیں یا نہیں بنوائے ہیں؟ لیکن اب اس کو پوری دنیا میں جو مسلمان احتجاج کر رہے ہیں، وہ دیکھنا تو دور کی بات ہے، اس نے سنا بھی نہیں ہوگا۔ وہ مسلمانوں کو چینٹی کیڑے کتے بلے سے زیادہ نہیں سمجھتے، جو کوئی اہمیت نہیں دیتے۔ میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ کام بنتا تھا، جیسے آج عمران خان نے فیس بک کے انتظامیہ کو خط لکھا ہے کہ بھائی فیس بک کے اوپر تم جو ہے یہ گستاخانہ مواد ہٹاؤ، اس سے مذاہب کے اندر دشمنیاں کریٹ ہو رہی ہیں۔ یہ کام اس طرح کے ہونے چاہیے کہ جو کوئی بھی مسلمان لیڈر ہو، پہلی بات یہ آتا ہے مسلمان لیڈر تو کوئی بھی ہیں، سارے خائن ہیں، سب شراب پیتے ہیں، زنا کرتے ہیں، چوری کرتے ہیں، جو گوروں کے اوپر رکھ کے ٹارگیٹ کرتے ہیں، جو گالیاں دیتے ہیں، وہ سارے کام کے خود کر رہے ہوتے ہیں۔ اب نہ رہا سلطان عبدالحمید ثانی جیسا کوئی حکمران، نہ رہا نور الدین جنگی جیسا کوئی حکمران، اور نہ رہا سلطان غزنوی جیسا، نہ رہا کوئی سلطان سبکتگین جیسا جو، ٹھیک ہے جی۔ تو نہ رہا وہ سلطان صلاح الدین ایوبی جیسا جو، جس کی آج بھی جو ہے نا یوروپ والے فلم میں دکھاتے ہیں، کہتے ہیں دیکھو مسلمانوں کے اندر اگر کوئی ایسا صلاح الدین ایوبی یا زنگی پیدا ہو گیا تو پھر ہماری خیر نہیں ہے۔ وہ من سچے حکمران ہوتے تھے جو سفراء کو بلا کے بتاتے تھے کہ یہ کام بول کے بھی ہم بات کرنا۔ آج اس کیٹیگری کا آدمی نہیں ہے، عوام کے بھونکنے سے کچھ نہیں ہوتا۔ عوام تو زیادہ زیادہ یہی کر سکتی ہے نا کہ کسی کو مار دے گی۔ حسن ذرا اس کو کہنا ذرا خاموش ہو جاؤ، پولیس چاہیے جاگرس ہاں جی، اس کو بولو ذرا خاموش ہے 2 منٹ۔ ایک منٹ، ہلو، جسٹ سیکنڈ، خاموش، ہاں جی بولے بولے۔ میں ایک اپنا جو ہے نا رضی سید، اس نے مجھے ایک بات لکھی تھی بہت پہلے، تو میں اس کا جواب دے دوں کیونکہ وہ میرے جواب کا انتظار کر رہا ہے۔ اس نے مجھے لکھا تھا جناب بات اتنی سی ہے کہ دنیا کے 2 ارب مسلمان اپنے نبی کے خاکوں یا تصویروں کو پسند نہیں کرتے، اس لیے دنیا کی تمام مذہب قوموں کو اس بات کا احترام کرنا چاہیے، آزادی رائے کے نام پر اور دنیا میں امن کی خطرات بات کی ہر غزہ اجازت نہیں دینی چاہیے۔ نہیں، وہ فون کے اوپر ہے، اس لیے آپ لائن پر وہ بات میں سننا۔ ہاں جی، کہ دنیا کے 2 ارب لوگوں کے جذبات کو مجروح کیا جائے۔ رضی بات یہ ہے، کل میں نے جو تقریر کی تھی، جو میں نے سپیچ کی تھی، کیا تم نے وہ سنی تھی؟ جو میں نے کل سپیچ اپنے پیج پہ لگائی ہے، اس کو سنا تھا کہ اس میں میں نے واضح طور پہ ساری باتیں کی تھی، اسی کا جواب بھی اسی میں ہے۔ مگر اس وقت جو تم نے سوال کیا ہے، پھر بھی میں اس پہ تمہارا اس کا جواب دے دیتا ہوں۔ میں نے اس سے سپیچ کے اس ویڈیو کے شروع ہونے میں یہ بات کہی تھی، اگر بات کو غور سے سنو گے تو سمجھ میں آ جائے گی۔ بات یہ ہے کہ کوئی بھی اجازت نہیں دے رہا، نہ فرانس کا پریزیڈنٹ اجازت دے رہا ہے، نہ اس کا پرائم منسٹر اجازت دے رہا ہے، نہ فرانس کی گورنمنٹ اجازت دے رہی ہے کہ آپ جو ہے نبی کی ان سکیچز کو، کہ آپ جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر یا انبیاء کے اوپر سکیچز بناؤ، اجازت نہیں ہے کسی قسم کی۔ مگر جو لبرٹی ہے اس کو وہ جو ہے اپنی جگہ جاری ہے۔ اگر آپ لوگ یہ کہتے ہو، اگر یہ بولتے ہو کہ جو پریزیڈنٹ ہے یا پرائم منسٹر ہے وہ اسکیچر جو ہیں ان کو منع کریں اس بات سے کہ وہ جو ہے اس چیز کو مت کریں، یہ بات بالکل بجا ہے کہ ان کو منع کرنا چاہیے۔ اور میرا خیال ہے کہ ان کے جو انٹرنل جو ٹرمز ہیں یا پیچھے جو بات ہوتی ہے وہاں ضرور بات ہوئی ہوگی اس کے اوپر، یہ کیونکہ بہت بڑا مسئلہ ہے، بہت بڑا معاملہ ہے، بات ضرور ہوئی ہوگی۔ مگر پریزیڈنٹ ان کے اوپر پریشر نہیں ڈال سکتا کیونکہ یہ لبرٹی آف سپیچ ہے یہاں پہ۔ اگر پریزیڈنٹ بھی جو یہاں پہ پریزیڈنٹ پرائم منسٹر، خود تم جو ہے کینیڈا میں رہتے ہو تمہیں پتہ ہے کہ جب یہاں پہ پرائم منسٹر کینیڈا جو پرائم منسٹر ہو گیا، سینیٹرز ہو گئے، پریزیڈنٹ ہو گیا، اس کے اوپر ٹیلی ویژن کے اوپر جو ہے سکیچز بنائے جاتے ہیں، ان کے اوپر ٹیلی ویژن کے اوپر ان کا مذاق اڑایا جاتا ہے، اور جو گورنمنٹ ہے یا وہ جو شخصیت ہے وہ ان پہ ایکشن نہیں لیتی۔ تو فرانس کا بھی یہی حساب کتاب ہے کہ جب یہاں پہ جو ہے ڈنڈا مار، سوٹا مار، یعنی کہ پکڑ کے جیل میں ڈالنے والا سلسلہ نہیں ہے۔
یہ لبرٹی ہے، اس ورلڈ کے اندر لبرٹی ہے، آزادی ہے. تم جانتے ہو کہ کینیڈا میں بھی آزادی ہے، سمجھے نا. لیکن یہ کہنا کہ ہاں جی ان لوگوں کو منع کیا جائے، منع کیا ہوگا، پریزیڈنٹ نے بھی منع کیا ہوگا، پرائم منسٹر نے بھی منع کیا ہوگا، اور یہاں کی گورنمنٹ نے بھی منع کیا ہوگا. لیکن پریزیڈنٹ، پرائم منسٹر ان کو جیل میں نہیں ڈال سکتے، ان کے قلم کو نہیں روک سکتے، ان کو منع بول سکتے ہیں لیکن ان پہ زبردستی نہیں کر سکتے. کیونکہ اسپیچ آف لبرٹی کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کی جو ہائی کلاس کے جو پریزیڈنٹ، پرائم منسٹر ہے یا گورنمنٹ ہے، وہ بھی اس میں انٹرفیئر نہیں کر سکتی. تو یہ بات جو آپ نے لکھی ہے کہ مجروح ہوتے ہیں، ان کے جذبات مجروح ہوتے ہیں تو کوئی شک نہیں. لیکن یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے جو کہ خائف ہوئے ہیں اور اس قسم کی حرکات شروع کی ہیں، وہ اپنے مسلمانوں کی جو کمزوریاں ہیں یا مسلمانوں کی جو ان کی حرکات ہیں، جو ان کی جو بزدادی ہیں، جو ان کی حرام زدگی ہیں. اب اس بندے کو جو آ کے اس نے ٹوکا مار کے اس کا سر گرم کر دیا، بھئی کیوں کیا اس نے؟ سوچنے کی بات ہے کہ تم یہاں آ کے دھماکے کرتے ہو، یہاں آ کے جو ہے دفتر میں گھس کے قتل کر دیتے ہو. تمہیں کس نے اجازت دی ہے بھائی؟ اگر تم لوگوں کو، اگر مسلمانوں کو پرابلم ہے، وہ اپنی گورنمنٹ سے بات کرے. کسی بھی مسلمان کو یا مسلمانوں کو پرابلم ہے فرانس کے پریزیڈنٹ سے، امریکہ کے پریزیڈنٹ سے، جرمنی کے پریزیڈنٹ سے، یا ان کے خاکے بنانے والوں سے کا اعتراض ہے، تو وہ اپنے گورنمنٹ سے احتجاج کریں، ان سے کہیں کہ وہ فرانس کے گورنمنٹ کا جو پریزیڈنٹ ہے یا جرمنی کا ہے یا جو بھی ادوات گوش، کسی کو وہ ڈائریکٹ امبیسیز کے ذریعے، اپنی گورنمنٹ کے ذریعے جو ہے اس کے اوپر ڈسکس کریں کہ ہمارے جو ہے سسٹم کو جو ہے ایسے نہ کریں جس سے ہمارے جو ہے مجروح ہوتے ہیں، ہماری قوم مجروح ہوتی ہے، ہماری مسلمان مجروح ہوتے ہیں، ان کے جذبات مجروح ہوتے ہیں. یہ ان کا کام ہے، یہ اوپر لیول کے لوگوں کا کام ہے کہ وہ جو ہے اپنی جو ہے تم ان کو جا کے اپنی بات جو بیان کرو، اور تمہارے جو ہائی کلاس کے جو لوگ ہیں، جو ایلیٹ کلاس ہے، جو اوپر والے لوگ ہیں، وہ ان کی ایلیٹ کلاس ہے اور ان کے بڑے لوگوں سے بات کریں. سمجھائی نا؟ یہ کام نہیں ہوتا کہ جو ہے کہ یہ آپ بڑے جو آپ نے لکھا ہے کہ بھئی اس کو منع کریں. منع، دس از لبرٹی آف اسٹیچو. کیوں بنا ہے امریکہ میں لبرٹی آف اسٹیچو کیوں ہے؟ کیونکہ وہ لبرٹی ہے. لبرٹی اسٹیچو کا مطلب ہے کہ آپ کو لبرٹی ہے، ہر بات کہہ سکتے ہو. یہ مسلمان ممالک میں کس بات کی لبرٹی ہے؟ چلو رضی تم یہ مجھے بتا دو کہ مسلمان ممالک میں کس بات کی لبرٹی ہے؟ تم پریزیڈنٹ کے خلاف بولتے ہو تم اندر کر دیتے ہیں، تم پرائم منسٹر کے خلاف بولتے ہو تم اندر کہتے ہیں، تم سینیٹر کے خلاف بولتے ہو تم اندر کہتے ہیں. تو پولیس والے کے، ایک پولیس کا جو چھوٹا سا پیادہ ہے، سپاہی، اس کے خلاف بولتے ہو وہ تمہیں اندر کر دیتا ہے. جن ملکوں کے تم اسلامی ممالک کی بات کرو، تمہارے ممالک کے اندر تمہارا چپڑاسی جو ہے، اگر وہ کیا جا کے پیسے والا ہے جا کے وہ بات کرتے ہو تو تم اندر ہو جاؤ گے. وہاں لبرٹی آف سپیچ ہے ہی نہیں. تم کسی بات پھر بولتے ہیں کہ ہم اسلامی ممالک ہیں، ہم مسلمان ممالک ہیں، ہم لوگ مسلمان ہیں. مسلمان کا یہ طریقہ کار ہے کہ مسلمان کے پاس لبرٹی نہیں ہے بات کرنے کی. یہ مسلمان کا وہ سلسلہ ہے کہ مسلمانوں کے پاس اجازت نہیں ہے کہ وہ اپنے ایکسپریشن جو ہیں، اپنے جو دل کی باتیں ہیں، وہ گورنمنٹ کے خلاف بول سکے. تو لکھ دینا اور بول دینا اور کہہ دینا کہ ہاں جی جو ہے یہ مجروح ہو رہے ہیں، کیا نام ہے، جذبات مجروح ہو رہے ہیں. تو بھائی پہلے اپنے ملک کے لوگوں کی مجروح تو کرو. پہلے اپنے لوگوں کی جو پاکستان کے اندر جو لوگ جو تکلیفوں میں ہیں، پریشانیوں میں ہیں، بھوک اور ننگ میں ہیں، اور کیا نام ہے مصیبتوں میں ہیں، ان کے جو جذبات مجروح ہو رہے ہیں ان کے بارے میں تو بات کرو. پاکستان میں جو غربت میں تباہ ہو رہے ہیں، سمجھے نا، حالت بری ہے، ان کی جو تکلیف میں لوگ ہیں، ان کی جو جذبات جو مجروح ہو رہے ہیں، ان کے بارے میں کوئی خیال نہیں ہے، ان کے بارے میں کوئی بات نہیں کرتا. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اتنا ٹائم ہے یا اتنے وہ کمزور ہیں، کل بھی میں نے بات کی تھی، اتنا وہ کیا نام ہے ان کا شخصیت کمزور ہے کہ ان کے جذبات مجروح ہو رہے ہیں. کوئی عقل کے کام کی، یار عقل کی بات کیا کرو. تم سب پڑھے لکھے لوگ بھی انہی کی طرح ہو. جتنا بھی پڑھے لکھے لوگ تم لوگوں کے ذہن بند کر دیے. اصل میں قصور تم لوگوں کا نہیں ہے، پاکستان کا نہیں ہے. یہ جب سے پاکستان بنا ہے اور جب سے مسلمان ہے،
ये स्क्वीज माइंडेड है, ये स्क्वीज माइंडेड है, ये शॉर्ट साइटेड माइंडेड है, ये छोटी और पिचकी सोच का बना हुआ है। इसलिए ये नस्ल चला आ रहा है। इसलिए आज पाकिस्तान में तरक्की नहीं है, क्योंकि पूरे पाकिस्तान और पूरे मुसलमान जो है वो एक डब्बे के अंदर एक जगह पे उनके दिमाग बंद है, सोच बंद है, इसलिए आज तक ये तरक्की नहीं कर सके। बहरहाल जो जवाब है, लास्ट मेरा जो जवाब है वो ये है कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ फ्रांस या प्रेसिडेंट ऑफ फ्रांस वो ऐसे स्केचों के खिलाफ हैं, वो इस चीज की बात करते हैं। हम भी उनको डिफेंड नहीं कर रहे, याद रखना, मैं प्रेसिडेंट को या प्राइम मिनिस्टर को या यहाँ के क्या नाम सिस्टम को डिफेंड नहीं कर रहा, मैं सच्ची बात कर रहा हूं। मैं वो बात कर रहा हूं जो कि यहां पे होता है। प्रेसिडेंट जो है और प्राइम मिनिस्टर है या गवर्नमेंट है, वो आप किसी इदारे को बोल सकती है कि ये काम मत करो, क्योंकि लिबर्टी ऑफ स्पीच है, लेकिन तुम ऐसा काम मत करो, तो वो ये कह सकती है, लेकिन उनको पकड़ के अंदर बंद नहीं कर सकती, उन पर प्रेशर नहीं डाल सकती, क्योंकि यहां आजादी है। इसलिए जो है मुसलमानों को खुद इतना अपने आप को स्टैब्लिश करना होगा, खुद अपने आप को इतना ताकतवर बनाना होगा, खुद अपने आप को पढ़ाई लिखाई करके और इंटेलिजेंट बनाना होगा, खुद इतनी तरक्की करनी होगी कि अगर कोई वाकया कभी ऐसा होता है तो फिर 1 to 1 बात कर सके, क्योंकि तुम्हारे जो ऊपर बैठे हैं वो तो हैं ही बगैरत। पाकिस्तान में और मुसलमान ममालिक के अंदर जितने भी जो हाई क्लास के लोग हैं जो ऊपर घमंड कर रहे हैं, वो सब के सब बेगैरत है। और तुम लोग जो हो वो सब लोग जो है इन्हीं चक्कर में पड़े रहना कि भाई ये जो है जज्बात मजरू हो रहे हैं। वो जो ऊपर बैठे हैं उनके जज्बात मजरू नहीं हो रहे, वो याशियां कर रहे हैं, उनकी परवाह नहीं हो कि कौम है फुदू है लगी रहे, लड़ाई झगड़ा करे, डंड बाहर निकलो, सोटे मारो, इनको अदल कर दो। पहले पढ़ो लिखो, पढ़ाइयां करो, अपनी औलादों को पढ़ाओ। कभी किसी ने मातम पे लगाया होता है, किसी ने क्या नाम है कुरान पाक, जब देखता हूँ बच्चे जो है कुरान पाक पढ़ना चाहिए, कुरान पाक पढ़े हैं, अजाने दे रहे हैं, मेरे बेटे ने कुरान हिफज कर लिया, ये कर लिया। कभी किसी ने कहा कि मेरे बेटे ने इंजीनियरिंग की है, डॉक्टरेट की है, साइंटिस्ट बना है, नासा में वो काम कर रहा है। हिंदुस्तान के जो है अवाम है वो नासा में काम कर रही है। हिंदुस्तान के जो है अमेरिका में और कनाडा और ये फ्रांस के जो बड़े बड़े शोबे हैं उनमें जो है वो काम कर रहे हैं। उनका भी मजहब है, वो उनकी भी मजहब है, उनकी वो हिंदू हैं, उनका मजहब है, लेकिन उनके लोग जो है उनके पढ़ लिख के हिंदुस्तान का हर दूसरा बंदा अंग्रेजी बोलता है, हर दूसरा बंदा अंग्रेजी बोलता है। पाकिस्तान में कितने अंग्रेजी बोलते हैं भाई? वो जो अंग्रेजी बोलता है वो सूडास बन जाते हैं, जो सूडोज होते हैं, सूडास बोलता हूं, वो सूडोज बन जाते हैं कि हम अंग्रेजी बोलते हैं, मुश्किल अंग्रेजी बोलते हैं, मुश्किल उर्दू बोलते हैं कि हम सूडास हैं। बाकी तुम लोग को जो जितने भी लोग पब्लिक है उसको चूतिया समझते हैं, उनको कहते हैं फुद्दू है सारे, और वो समझते हैं कौम को फुद्दू समझते हैं। तो बस मुझे इतना कहना है कि जिन मुल्कों में लिबर्टी ऑफ स्पीच है उसके प्राइम मिनिस्टर प्रेसिडेंट भी जो है उनको नहीं रोक सकती, क्योंकि यहां पे ये कानून है और इस कानून को कोई चेंज नहीं कर सकता। बात ये है, अल्लाह अल्लाह तो खैर सल्ला। बात ये है कि मैं रजी सैयद को ये कहता हूं, इसमें कोई दो राय नहीं है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो खाके बनाने से मुसलमानों की जज्बात मजरूह होते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। हम उसकी कभी भी हमायत नहीं करेंगे, बिल्कुल इस बारे में हम उनके साथ हैं, हम भी मुसलमान हैं, हम मुसलमान हैं भाई। जो बात हम करना चाहते हैं वो ये है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पत्थर पे लकीर एक बात कही थी कि तस्वीर कशी हराम है। अगर उन्होंने ये तस्वीर कशी हराम है कहा था, तो फिर मुसलमान उनकी इस बात से क्यों वो कर रहे हैं, एतराज करते हैं? कैमरा, मोबाइल कैमरा, वीडियो कैमरा, टेलीविजन, अखबार, फोटोग्राफी, ये सब की सब हराम हुई। बिल्कुल मुसलमान उसके ऊपर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बयान की बेइज्जती कर रहे हैं। हाँ। तो फिर उन सब चीजों को छोड़ दो। बिल्कुल सही बात है। मैं जो बात करना चाहता हूं कि उन्होंने ये कहा था तस्वीर कशी हराम है, उस हिसाब से तो हमें इन चीजों में से किसी चीज को इस्तेमाल करना ही नहीं चाहिए। एग्जैक्टली। अब उनकी बयान की बेइज्जती कहां गई?
उसके बाद मैं कहना चाहता हूं, हजरत अली को गालियां देते हैं तब बेइज्जती नहीं होती नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामाद की, और जब सहाबा को गालियां देते हैं तो क्या नबी करीम के रुफका की बेइज्जती नहीं होती? क्या नबी करीम की जो है अपना शान में गुस्ताखी नहीं होती कि जो उनके साथ लोग रहे हैं, हम जैसों की औकात क्या है 1400 साल बाद पैदा होने वालों की औकात क्या है कि हम सहाबा पे या हजरत अली पे या किसी पे एक उंगली भी उठाने की हमारी औकात नहीं, हम इतने प्लीट लोग हैं। एग्जैक्टली, बिल्कुल सही। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेइज्जती नहीं हो रही होती। तो मकसद कहने का ये है, नबी करीम की बेइज्जती इसमें है कि हम लोग जो है मुसलमान ना पढ़े ना लिखे, जाहिल रहे, नारेबाजी करें और नारेबाजी के बल पे जिंदगियां गुजारें और इल्यूजन्स में रहे, ड्रीम्स में रहे और जेले खिद के मुजाहरे करें। ये है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेइज्जती कि उनकी कौम जो है इस कदर जाहिल अनपढ़ है कि अक़वाम आलम की कौमों से पढ़ाई में लिखाई में मुकाबला नहीं कर सकती। आज अगर आप हजरत ईसा की या हजरत मूसा की जो बना ले खाके ना, जब ये बना रहे हैं तो आप भी बनाए बदले में, लेकिन आप लोगों को पता है कि आप लोग के बनाए हुए खाकों के को दुनिया में कहीं पजीराई मिलनी नहीं है, ना ही किसी ने नोटिस करना है, क्योंकि आप लोगों की औकात कोई नहीं है। बिल्कुल सही बात है। आप या तो अपने आप को इस काबिल बनाए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के मुताबिक इतने काबिल बनाए कि इल्म टू इल्म मुकाबला करें, हाँ, दूसरी कौमें आपके इल्म से डर जाएं, बिल्कुल, आपकी साइंस और टेक्नोलॉजी से डर जाएं। एग्जैक्टली। तो फिर आप ये बात करने के हकदार होते हैं। जब आप पत्थर से और जो है ईंटों से लड़ाइयां लड़ रहे हैं और जो है सिर्फ और सिर्फ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मजहब को, इस्लाम को आपने एक तमाशा बना के रख दिया है, तो दूसरी कौमों को आप क्या, वो आपसे क्या तासुर लेंगे? जब आपके अंदर इतना नफाक, वो बैठ के बाहर से देख रहे हैं कि आप लोग के अंदर इतना नफाक है कि एक से को काफर आप करार दे रहे हैं, क्या ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेइज्जती नहीं है? बिल्कुल सही। उनका नाम लेवा, कुरान को मानने वाले, नबी करीम को मानने वाले एक दूसरे को काफर कह रहे हैं, क्या उसमें जज्बात मजरू नहीं हो रहे? आपके जज्बात को तो हम कहते हैं कौम के जज्बात तो गए भाड़ में, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जज्बात कितने मजरू होते होंगे इन बातों के ऊपर कि मेरी उम्मत क्या कर रही है। एग्जैक्टली, सवाल ये है, तो हमारा सिर्फ इतना कहना है, जिस मुल्क में या मुसलमानों में आपने देखा है अभी ये रोज अगवा हो रहे हैं, वहां पे रोज बंदे अगवा होते, पता भी नहीं चलता पाकिस्तान में बिलमूम और अरब ममालिक और मुस्लिम ममालिक में जब हुकूमतें बंदे अगवा करती हैं, गायब करती हैं, तो आप ये सोचें कि वहां पे अगर थोड़े किसी बंदे ने थोड़ा सा भी कोई बयान दे दिया या फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन का या फ्रीडम ऑफ स्पीच का मुजाहरा किया, उसको गायब कर दिया जाता है, मार दिया जाता है, दफना दिया जाता है। ठीक हो गया? तो आप लोगों को इसलिए एहसास नहीं है कि फ्रीडम ऑफ स्पीच लफ्ज की वुसअत कितनी है। एग्जैक्ट, ये याद रखें कि फ्रीडम ऑफ स्पीच और फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन की वुसअत सिर्फ पढ़ी लिखी कौमें जानती हैं। वो आप लोग तब जानेंगे जब आप लोग पढ़ लिखे जाएंगे, तो ना सिर्फ अक़वाम आलम से मुकाबला करेंगे बल्कि अपने हकूक, आईनी हकूक, अपने मुल्की हकूक, अपने नेशनल हकूक को पहचानेंगे, तो आप लोगों को कोई उठा नहीं सकेगा। वाह वाह, क्या बात है। तो ये हुई ना बात। ये कहना है कि जब आप लोग नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और आखिरी बात मैं कहना चाहता हूँ, नबी करीम के साथ जब एक बात कह दी है कि एक बंदा कह रहा है कायनात उनके लिए बनी है, नो डाउट कायनात उनके लिए बनी है, और जिसके लिए कायनात बनी है उसके लिए ये मामूली चीजें उनकी बेइज्जती नहीं कर सकती। उसके लिए बेइज्जती ये है कि आप लोग उनको काउंटर ना कर सकें। हाँ, ये बेइज्जती है, ये काउंटर इल्म से करें। बस इतना कहना है। और फसाद और लड़ाई मार कुटाई, दंगा फसाद, ये सिर्फ मुल्लों का फायदा है, मुल्लों का फायदा है, मुल्लों का फायदा है, मुसलमानों का इसमें कोई फायदा नहीं है। ये चीज जिस दिन कौम जान जाएगी, मुसलमान कौम, तो वो लोग सर धड़ की बाजी लगा देंगे और इल्म के पीछे लग जाएंगे, तालीम हासिल करेंगे और फिर अक़वाम आलम में उठ खड़े होंगे, जो अभी नजर नहीं आ रहा। ये मुझे सिर्फ कहना था। मैं सिर्फ भाई 2 मिनट तनवीर अपनी बात अभी बीच थोड़ी सी 2 मिनट वो भी बात कर ले, फिर आप खुदा हाफिज कहेंगे। हाँ, शॉर्ट करे, शॉर्ट में बात करे यार। हाँ तनवीर, बात शॉर्ट में बात करना, आप बात जारी करो। 2 मिनट आपके पास है, 5-3 मिनट। ओके जी, मेरा कहने का यही मकसद था कि देखें जी, कहते हैं अपने मजहब को छोड़ो नहीं, दूसरे का मजहब छेड़ो नहीं। बात ये कि उंगली बंदा वो उठाता है जो खुद कामिल होगा ना, जो खुद जो है वो हर लिहाज से मुकम्मल हो जाए। वो यहाँ वाली बात है, यहाँ लोग एक दूसरे को काफिर करार देते हैं, एक दूसरे की नमाज नहीं पढ़ते। यहाँ इस हमारे मुल्क में भी पिछले दिनों अरे आम साहब कराम को गालियाँ दी गई, लाखों का मजमा था, यहाँ
कराची के अंदर, उसमें दूसरे दिन मजहबी तबका जो है वो भी उठ खड़ा हुआ, उन्होंने भी पूरे मुल्क में जैसे जुलूस के उल्टा उनका एक आदमी भी मारा गया जो, तो गवर्नमेंट लेवल पे तो कोई भी एक्शन नहीं हो। जब तुम्हारे मुसलमान मुल्क जो इस्लामी मुल्क है, जो सबसे बड़ा पाकिस्तान, उसके अंदर साहबा को गालियां दी जाती हैं, तो आम आदमी अपना आप का तलक तो पीछे रह गया ना। तो जहाँ गालियां देना और एक दूसरे को मदद के नाम पे इस्तेमाल करना, मारना, ये यहाँ का तो कल्चर है, कल्चर का एक हिस्सा है। ठीक है, वालों को कोई फर्क नहीं पड़ता, उन्होंने जो करना है वो करेंगे, वो करते रहेंगे। ठीक है, कुछ नहीं बिगाड़ सकता है। ठीक है, जरूरत इस बात की मुसलमानों को वहाँ उन अक़वाम के अंदर रहते हुए खुद को ऐसा साबित करना चाहिए कि किसी की जरूरत ही ना हो कि वो खाके बनाए या कुछ करे। या खान कम्युनिटी के लोग हैं, बोरी कम्युनिटी के लोग हैं, और कई कम्युनिटियाँ दुनिया में बढ़ रही हैं जो हमने कभी नहीं सुना उनका तसादुम हुआ, उनको किसी को भड़का रहा हो या किसी को काफिर करा रहा हो। ठीक है, थैंक यू, थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच। शकील थे, उन्होंने अपने जज्बात का इजहार किया है और उन्होंने अपनी मुझे बात की है भाई जी। तो अब आप बेशक इसको वाइंड अप कर दें कंक्लूडिंग लाइन्स दे के। बस सिर्फ इतना कहना है कि शकील आपका बहुत बहुत शुक्रिया। सिर्फ इतना कहना है कि लगी लगाई बातों पे मत आया करें, जब तक कि कोई बात जो कि ऑथेंटिक ना हो जाए, जब तक कि वो बात समझ में ना आए, उसका जो है वो मत बनाएं, क्या कहते हैं, इशू मत बनाएं, जब तक कि आप लोगों को सही बात समझ में ना आए। तो पहले बात को समझ लें, उसको सही तरीके से ऑथेंटिक कर लें कि हाँ ये बात हुई है, उसके बाद उसको इशू बना सकते हैं। उससे पहले बनाना अपने आप को जलील करना और बेवकूफ़ों में शामिल करना है, और अपने रूह और ईमान पे पत्थर पे लकीर की तरह कंधा कर लें कि नबी करीम की जात को मामूली बातें कोई असरअंदाज नहीं होती, वो उनकी जात बहुत बड़ी है, बहुत बड़ी बाला बात है, बहुत बाला है। और हम लोगों की औकात नहीं है हम ये कहें कि हम इस्लाम को बचाएंगे या हम नबी को बचाएंगे। हम लोग तो अपने आप को नहीं बचा सकते, हम उनको क्या बचाएंगे। इसलिए ये बात कंधा कर ले कि नबी करीम की जात बहुत बड़ी है और ये छोटी छोटी बातें उनकी बेइज्जती का बायस नहीं बनती। बात सिर्फ इतनी हसन, बात सिर्फ इतनी है, इस्लाम एक मजहब है जिसको कोई नहीं मिटा सकता। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत को कोई नहीं मिटा सकता, कुरान पाक को कोई नहीं मिटा सकता, दीन इस्लाम को कोई नहीं मिटा सकता। अगर मिटाने वाले हैं अपने मुसलमान हैं, लेकिन बाहर का कोई इनको टच भी नहीं कर सकता, हिला भी नहीं सकता। बिल्कुल। तो थैंक यू वेरी मच, बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों ने सुना। अब इस वीडियो को आप आगे आगे करें, ज़रा थोड़ी सी गैरत खा के आगे दूसरों को भी पहुंचे कि ये कि जो असल मामलात है, असल बात क्या है। ठीक है, और अगर हमने कोई गलत बात की है या हमारी बात से मुतफिक तो कमेंट में लिखो। हाँ बिल्कुल लिखो, जुर्रत करो। थैंक यू वेरी मच। मैं फ्रांस से सैयद मुस्तफ़ा जमाल और जर्मनी से आगा हसन सैयद और कराची से शकील। थैंक यू, बाय बाय, खुदा हाफिज।